आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको वक्त पर पता चले कि कौन सा कोर्स कब हो रहा है, क्योंकि जब बाद में आपका मैसेज आता है तो हमारा कोर्स ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका होता है, फिर आपको 1 साल इंतजार करना पड़ता है। इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों को वक्त पर इंफॉर्मेशन मिल जाए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप अभी मेरे साथ शाजिया को देख रही हैं, क्योंकि अभी लाइन नहीं मिल रही थी, इसलिए आई थिंक आप लोगों को थोड़ा सा इंतजार करना पड़ा, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि अभी क्लियर है, जब तक अल्लाह इजाजत देते हैं। तो शाजिया कैसे हो आप बेटा? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। मैम आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक ठाक, बिल्कुल ठीक ठाक। आपका मैसेज मुझे मिला था तो मैंने यही सोचा कि मैंने कहा मैं आपको लोगों से मिलाती हूँ, तमाम स्टूडेंट से मिलाती हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कितना करम किया आप पे। आप मुझे सबसे पहले तो जो लिसनर है, आप अपनी जर्नी उनको बताओ। मेरा नाम शाजिया मुबीन है मैम, और मेरा ताल्लुक जो है ना जिला रावलपिंडी से के एक मतलब गांव से है। और मैं क्लास में जो है ना इस वक्त 2022 के जो फर्स्ट बैच है उसकी स्टूडेंट हूँ, और मैम आसिया किरण जो है ना वो मेरी टीचर है अल्हम्दुलिल्लाह। मैम मैं अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ी लिखी थी, स्कूल में टीचिंग करती थी, बच्चों को पढ़ाती थी, और ये जिंदगी का सिलसिला चलता रहा। तकरीबन 20 साल हो गए मुझे स्कूल में टीचिंग करते हुए अल्हम्दुलिल्लाह। और बस वो दुनिया में वो उस शुगल में टाइम गुजरता गया। और आपको पता है कि जब ऐसा होता है कि आप 35 से अबव आते हैं ना, तो फिर वो सारी सोचें और फीलिंग सारी चेंज होना शुरू हो जाती है ना अल्लाह की तरफ से खुद ब खुद। तो शुरू में ऐसा हुआ मेरे साथ कि हम लोग गांव में रहते थे, मुझे कोई कारिया मैसर नहीं आए वहां पे, और मेरी वालदा साहबा ने मुझे एक पारा पढ़ाया। वो भी मुझे डंडे याद है उस वक्त के, जो मामा मारा करती थी, सख्ती करती थी, लेकिन हम लोग नहीं पढ़ते थे, बचपन का फिर पता है आपको। राइट। और इसी सिलसिले में बस वो टाइम गुजर गया, स्कूल कॉलेज, और फिर शादी हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। फिर अल्लाह ताला ने बच्चे दिए, और बच्चों के टाइम में मुझे ये बहुत कमी फील हुई ना कि काश मैं अच्छा पढ़ा होता तो आज मैं अपने बच्चों को पढ़ाती, दुआएं याद करवाती। लेकिन फिर वो प्रोसेस भी थोड़ा जब आगे हुआ तो मतलब मेरी वो तकलीफ और शिद्दत इतनी ये बढ़ती गई ना कि मैं तन्हाई में रोती बहुत ज्यादा। और खास तौर पर मेरे स्कूल में जब असेंबली होती तो हाफिज बच्चे जब तिलावत करते ना, तो फिर मुझे कुछ होश नहीं रहता कि मेरा स्टाफ मुझे देख रहा है या मेरे स्टूडेंट मुझे देख रहे हैं, कि मैं रो पड़ती और मैं अल्लाह से दुआएं करती कि अल्लाह ताला अपने असबाब में से मेरे लिए भी सबब बना, अल्लाह ताला अपने असबाब में से मेरे लिए भी सबब बना कि जैसे ये बच्चे इतने प्यारे अंदाज में पढ़ते हैं मैं भी पढ़ूं। और आप यकीन मानिए मैम कि मैं मतलब जैसे हम उर्दू पढ़ते हैं तो चले कोशिश करके तो अरबिक भी पढ़ लेते हैं थोड़ी बहुत ना, वो वाला सिलसिला था। और इसके अलावा जो है इससे बढ़ के मैंने जो है ना क्वेश्चन जी कि आपने अभी तक जो कहा कि आपने सिर्फ पहला कायदा और पहला सपारा पढ़ा था, बाकी कोई सपारा नहीं पढ़ा हुआ था किसी से? नहीं मैम बिल्कुल नहीं पढ़ा। हाँ, लेकिन मैंने कोशिश जरूर की कि मैं सूरह यासीन पढ़ती थी, 30 पारा पढ़ लिया, मुख्तलिफ पारे में पढ़ती थी, लेकिन मैंने कंप्लीटली किसी कारी या कारिया के पास जो ना मतलब किसी के ज़ेरे निगरानी मैंने कुरान पूरा तकमील नहीं किया था। ओके। ठीक है। तो आप जहाँ पे रहते थे, आप कह रहे हो कि वहां पे कोई पढ़ाने वाला भी ऐसी कोई औरत नहीं थी कि जिनसे पढ़ सके आप? बिल्कुल ऐसा नहीं था, लेकिन मेरी मामा जो है ना वो पढ़ाती थी, मेरे बहन भाइयों को पढ़ाया, लेकिन मैं घर में सबसे छोटी थी ना, तो जैसे ही मामा थोड़ी सख्ती करती तो कुछ मैं भी भाग जाती और कुछ और भी मुझे उठा लेते। तो इसका जो है ना फायदा उस वक्त तो उठाते रहे, लेकिन बाद में पता चला कि देखें ये चीज कितनी बाद में हुई। और फिर ऐसा हुआ मैम के जब मतलब कोरोना हुआ ना 2019 में, तो मैं फिर कंप्लीटली फ्री हो गई, क्योंकि स्कूल का वो नहीं था, रूटीन नहीं थी टफ इतनी। तो इसी तरह मैंने आपको जो ना आपका छोटा सा मैंने क्लिप देखा, तो मैंने कहा ये मैंने पहले इनको कभी भी नहीं देखा, और ये मतलब बहुत सारे लोगों को जानती भी थी अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन बस वो आपके हिस्से में आना था। तो मैंने कहा मैंने इनको पहले नहीं देखा, तो ये कितने मतलब आसान अल्फाज में और मीठी मीठी मतलब अंदाज में पढ़ा रही है ना। मैंने वो क्लिप छोड़ के ना मैं सूरत
फातिहा पे आ गई और मैंने सूरत फातिहा को स्टार्ट किया और फिर मेरा रोना शुरू हो गया। और फिर आप यकीन करें कि मेरा उठना बैठना, बस आपका वो रिकॉर्डिंग निकालना और सुनना। मैंने रूटीन ये बनाई फिर के मैं अपने किचन में जब फजर की नमाज पढ़ के जाती ना, तो मैं मोबाइल साथ ले जाती और वहां पर मैं लगाती, मैं नाश्ता बनाती, मेरे बच्चे भी वहीं पे होते, मेरी फैमिली भी वहीं पे होती और हम सारे सुनते ना आपकी आवाज को। और आज भी मैंने अपने बच्चों को यही बताया कि मैंने कहा बेटा मैं उनसे बात करने लगी हूँ ना, जब हम किचन में मोबाइल लगा के, तो आप जब जो ना नाश्ता कर रहे होते थे तो मैं सुना करती थी उन्हें। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैम सुनते सुनते फिर एक दिन ऐसा भी हुआ कि लिंक आया कि कुरान की क्लास शुरू हो रही है। फिर यकीन करें कि मैंने वो 15 दिन मैंने मोबाइल को, जैसे एक बीमार बच्चे को माँ उठा के डॉक्टरों के पास लेके जाती है ना, मैं इतना वो मैं बता दूं कि मैं मोबाइल से इतनी वाकफियत नहीं थी मेरी, ठीक, मैं इतना जानती नहीं थी ना। तो मैं मोबाइल उठाया कभी एक के पास कभी दूसरे के पास, वो मेरी मैम की क्लास शुरू हो रही है, किसी तरीके से मुझे ज्वाइन करवाएं। तो वो कहे हम कैसे करवा सकते हैं, वो तो आगे स्टूडेंट पूरे हो गए। इसी तरह करते करते मैम करते करते यकीन करें कि लास्ट डे था उस दिन, और जब आपने इंडिया वालों के लिए लिंक भेजा तो यकीन करें मैम के जब मैंने ज्वाइन किया ना, तो वो मुझे चीखें अभी भी सुनाई देती हैं और मैंने जोर जोर से चीखें मारी और मेरे घर वालों ने कहा शाजिया क्या हुआ क्या हुआ। मैंने कहा मुझे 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 कुरान क्लास में एडमिशन मिल गया है। आपकी आपका मेरा ख्याल है कनेक्शन थोड़ा सा ऐसा हो रहा है। ओह गॉड, अभी फिर वो ज्वाइन कर लेती है। हाँ बोलो बेटा। और मेरा वो वाला लम्हा जिंदगी का फिर ऐसा खूबसूरत था अल्हम्दुलिल्लाह कि बस फिर मैंने बहुत फिर जो है ना, जब हमारी क्लास शुरू हुई तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने एक एक चीज के ऊपर फोकस किया और मेरी रूटीन में फिर ऐसी बनी ना कि मैं बर्तन धो रही होती थी ना तो मुझे बेचैनी स्टार्ट हो जाती। मैं अपने हाथों को धोती और अपने रूम में आती और फौरन कुरान खोल के 2-3 लफ्ज पढ़ के कुरान को बंद करके रहते बर्तन में धोती। और मेरे घर में तकरीबन 4 रूम है। आप यकीन करें मैम के मेरे हर रूम में कुरान होता था। तो हर रूम से मैं कोई भी काम कर रही हूँ ना, उसको उधर ही फेंका काम को और मैंने अपने कुरान को उठाया, कभी सीने से लगाया और कभी 2-3 लाइनें पढ़ के मैंने उसे फिर रख दिया। और मेरे साथ ऐसे होता है। मेरे घर में ना पता है कोई मेहमान भी आ जाता है ना तो वो थोड़ी देर ज्यादा रुकते हैं डेफिनेटली, तो मुझे ये लगता है कि मेरी उदासी होगी, मैं फौरन लाइब्रेरी में आती हूँ और कुरान को बच्चे के साथ लगा के ओह माय गॉड आई मिस यू, फिर वापस कुरान रख के फिर मैं आराम से चली जाती हूँ बाहर। ये होता है। और फिर मैम अल्हम्दुलिल्लाह के जब मैं कुरान से जुड़ी ना तो फिर वो जो मेरी महरूमियत थी ना जिंदगी की, मेरी तकलीफें थी, मैं रोई मैं तड़पी और मैंने फिर इसे इस तरीके से पाया। फिर मैं ना पूछे, मैंने अपनी फैमिली की सारी लड़कियों को मिलने जुलने वाली, और शादी पर भी मैं जाती ना तो मैं जो लड़की मोबाइल उठा के तस्वीर बनाने की कोशिश करती मैं उसके पास चली जाती और मैं सबके नंबर लेती और सबको बताती। कुरान से जोड़ने का वो मैंने एक वो जो है ना वो एक सिलसिला स्टार्ट कर दिया। मैं कहती कि जो मुझे सुकून मिला है, जो रब से जुड़ के मुझे वो एनर्जी मिली है, जो मेरा बदलाव आया है, तो फिर ये लोग ऐसे क्यों है ना, इनको भी पता चले ना कि अल्लाह की जात कैसी है, तो इनमें भी वही चीजें सारी आए ना। तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर ये सिलसिला इस तरीके से चलता रहा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब आजकल आप क्या कर रहे हो? मैम अल्हम्दुलिल्लाह अब तो सबसे पहले तो मैं ये कहूंगी कि मैं बहुत अच्छी तिलावत करती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और आजकल जो है ऐसा है कि मैंने अपने जो है ना स्कूल में, क्योंकि मैं एक स्कूल से वाबस्ता हूँ, हमारा अपना, मैंने छोटा सा वो साइड से दिखाया था आपको, तो मैंने अपने जो ना स्कूल में अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कुरान की क्लास स्टार्ट की, क्योंकि वो गांव अभी भी वहाँ के हालात वाकयात ऐसे हैं कि लेडीज के पास उस तरीके से मोबाइल वगैरह नहीं है और उस तरीके से वो कुरान पढ़ी हुई नहीं है, मेरी अपनी फैमिली की भी जो है ना वो भी। तो मैंने वहां पर अपनी एक क्लास स्टार्ट की हुई है अल्हम्दुलिल्लाह। वहां पर मेरी गांव की बड़ी एज की खवातीन और यंग बच्चियां वो सारी आ रही हैं। और मैं जब आपके साथ लगी तो फिर मैंने हदीस की बुक्स
بہت ساری منگائی، اور مسئلے جو مسائل ہمارے فقہ کے مسائل ہیں وہ والی بکس میں نے لی، اور پھر جو ہے نا اس طریقے سے اپنے آپ کو جو ہے نا چھوٹی عائشہ بنایا، کیونکہ آپ میری موسٹ فیوریٹ تھی. تو اللہ اللہ اکبر. دیکھو بچہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ کہتے ہیں نا اللہ یہدی من اناب. میں بار بار یہ کہتی ہوں کہ جو چاہت ہے نا اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو عطا کر دیتے ہیں. چاہت ہی نہیں ہوگی ایسے بالکل لوگوں کو کہتے رہتے آپ میرے لیے دعا کرو، اللہ مجھے ہدایت کیوں نہیں دیتا. تو بس اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو اصل میسج اس کا سمجھ آ جائے. اور دیکھو اتنی محبت، اتنا سکون، اتنی خوشی ملتی ہے. اسی لیے میں آپ کو لانا چاہ رہی تھی، ملانا چاہ رہی تھی تمام اسٹوڈنٹ سے، تاکہ وہ دیکھ سکیں کہ کیا ہماری زندگیوں میں فرق آتا ہے. اور یہ بہت پیارا فرق ہے. تو آپ نے یہ بھی بتایا تھا کہ آپ بالکل. لکھتے بھی ہو. جی میم، الحمد للہ کہ میں لکھتی ہوں، مطلب پوئٹری وغیرہ بھی، اور اس طریقے سے ڈرامہ وغیرہ، ناول وغیرہ اس طریقے سے لکھتی ہوں. الحمد للہ. میری آواز میم آپ تک جا رہی ہے؟ آ رہی ہے، بالکل آ رہی ہے. اچھا اچھا ٹھیک. اچھا میم، ایک چھوٹی سی بات اور میں بتاؤں. اچھا میم، جب میں نے وہاں پہ سٹارٹ لیا نا تو میرا گاؤں ایسے لوگ ہیں کہ جہاں پر جو ہے نا ایسے کام زیادہ ہیں جو کہ ہمارے دین کا حصہ نہیں ہے. اور جب میں وہ سارے مجھ سے بہت پیار کرتے تھے، بہت زیادہ. تو جب میں نے قرآن سٹارٹ لیا وہاں پر پڑھانا، اور میں نے دعوت دی، اور میں مسجدوں میں گئی، اور میں لوگوں کے گھروں میں گئی، الحمدللہ گھر گھر جا کے میں نے دروازے پہ دستک دی کہ آؤ قرآن کی طرف ایک بار لگو تو پتہ چلے کہ زندگی کیا چیز ہے نا، ہم تو غفلت میں پڑے ہوئے. تو میری بہت زیادہ مخالفت ہوئی. مجھے لوگوں نے کہا کہ یہ وہابی ہو گئی ہے. ٹھیک. اور میں نے پھر پتہ ہے کیا کہ میں نے پڑھا ہوا تھا نا وہ کہ وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِیرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِینَ. پھر میں نے اسے اپنے وہ پکڑ لیا کہ میں نے ہارنا نہیں ہے، میں نے ثابت قدم رہنا ہے. میں نے اللہ کی وعدہ نیت جو ہے اس کو ثابت کرنا ہے، میں نے لوگوں کو بتانا ہے. اور الحمدللہ کہ میں نے مئی میں کلاس سٹارٹ کی تھی. اور میرے لیے سب سے خوشی کی بات یہ ہے کہ جب میری کلاس کا پہلا دن تھا نا تو میں نے کہا ذرا 9 ہو گئے، میں جھانک کے دیکھوں کہ میرے کوئی اسٹوڈینٹ آیا کہ نہیں آیا. تو میں نے یوں دروازہ کھولا نا تو میری امی جو نا سب سے پہلے وہاں پر بیٹھی ہوئی تھی الحمدللہ. اور وہ مجھے اس دنیا سے چلی گئی ہیں، مجھے چھوڑ گئی ہیں، لیکن مجھے بیٹھی ہوئی نظر آتی ہیں. اور میں نے پھر اپنے اس کام کو میم اپنی ماں کے لیے صدقہ جاریہ بنایا. الحمدللہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ بیٹا ہم سب کو توفیق دے کہ ہم لوگ سارے یہ کام کر سکے. میں یہ کہتی ہوں کہ جس نے چکھا نہیں ہے نا اس کو نہیں پتا چل سکتا کہ کتنی خوبصورتی ہے، کتنا مزہ ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو چنے ہوئے لوگ ہو. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو اس عمر میں بیٹا یہ سمجھ آ گئی. اور دیکھو آپ ساتھ سے ڈیلیور کرنا شروع ہو گئے ہو. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. تو آپ دونوں جگہ پہ دنیا اور آخرت کو کما رہے ہو. تو الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہے. تو اب آگے کرنا ہے. اچھا پھر یہ ہوا کہ سب سے پہلے تو میں یہ بھی کہوں گی کہ مجھے بہت زیادہ متاثر کرنے والی جو چیز تھی، دیکھیں کہ سوشل میڈیا پر اگر آپ آتے ہیں نا تو آپ کو ڈھیروں لوگ ملتے ہیں. مطلب ایک کو آپ کھولیں گے تو آپ کو اتنے لوگ ملیں گے نا کہ شاید آپ سوچ بھی نہیں سکتے نا. لیکن میں یہاں پر یہ بات ضرور کہوں گی کہ دیکھیں کہ انداز بیاں وہ جیسے حالی کا انداز بیاں سب شاعروں سے مختلف تھا نا، تو ایسے ہی جو ہے نا ہماری میم جو ہیں جو میرے سامنے ہیں اس وقت، آپ انداز بیاں سب سے مختلف. بہت آپ جو نا بہت سادہ الفاظ کا چناؤ کرتی ہیں نا اور بہت آسانی سے سمجھاتی ہیں نا، وہ اس چیز نے پھر ہمیں بہت زیادہ آپ سے متاثر کیا نا. اور الحمدللہ کہ میں آپ کی بہت ساری چیزوں سے متاثر ہوئی، اور اپنے ابایا میں بھی اور بھی بہت ساری چیزوں میں. اور اکثر میں کہتی بھی ہوں کہ گھر میں بھی جب کبھی میں تیار ہوتی ہوں نا تو ایسے اسٹالر کروں گی تو میں کہتی ہوں کہ دیکھو مجھے، میں چھوٹی عائشہ لگتی ہوں. Oh God. الحمدللہ.
تو مجھے میرے گھر والے کہتے ہاں ہاں پوری کی پوری لگ رہی ہو، بس تم جو ہے نا بس جو جس رستے پر وہ لگا رہی ہے بس لگی رہو نا. الحمدللہ. اور میں میم قرآن سے جڑ کے نا، تو جب ہم لوگوں نے کلاس میں ہوتے اور ہماری میم آسیہ کرن صاحبہ جو ہے ماشاء اللہ سے، انہوں نے بہت فوکس کروایا ہمیں ایک ایک لفظ کے اوپر نا، ایک ایک آیت کے اوپر، کہ ہم نے آیت کو سامنے رکھ کے اپنا جائزہ کیسے لینا ہے، ایک ایک لفظ کے اوپر ہم نے غور و فکر کیسے کرنا ہے، تدبر کیسے کرنا ہے. تو جو پھر وہ گاڑی چلتی رہی الحمدللہ الحمدللہ نا، کہ پھر میں آپ کو کیا بتاؤں کہ وہ ایک ایک چیز جو ہے نا وہ دل میں اترتی گئی، وہ ایک اس سے ایک خوبصورت بڑھ کے آیت ہمارے سامنے آتی گئی الحمدللہ. اور پھر وہ آیات جو ہے نا وہ دلوں میں اترتی گئی نا. اور اسی طریقے سے جب یہ والی آیت آئی نا میم کہ ومن احسن من اللہ صدقا، واہ واہ بہت پیاری، بہت پیاری. بس یا پھر یہ یہاں پہ سب سے ڈھیر ہو پہلے، گئے. ہاں یہی آیا نے سب سے پہلے مجھے جیسے لائف بدل رہی ہوتی ہے نا، پہلے فرق طرح سے تیار ہوتے ہیں، کپڑے فرق ہوتے ہیں، اور پھر جب ہم اپنے آپ کو چینج کرتے ہیں، اللہ کے رنگ میں رنگتے ہیں، تو یہ بڑا پیارا ہے. بہت خوبصورت رنگ، بہت پرسکون اور میٹھا رنگ. یا الحمدللہ. پھر اس رنگ میں رنگ کے تو میں بتاؤں نا کہ میں پریشانی میں اللہ سے نا بوند کی دعا کرتی تھی، لیکن اللہ نے مجھے سمندر دیے میم، سمندر کہ جو میں سمیٹ بھی نہیں سکوں. الحمدللہ. الحمدللہ. اور اسی طریقے سے چلتے چلتے جب اگلی ایک آیت آئی نا کہ فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، بیوٹیفل بیوٹیفل. کہ تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا. تو یہ کون کہہ رہا ہے؟ ہمارا رب ہمیں کہہ رہا ہے کہ تم مجھے یاد کرو تو میں تمہیں ایسے ایسے موقعوں پر یاد کروں گا جہاں پر تمہارا گمان بھی نہیں جاتا. تو پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ میں بہت مشکلوں میں تھی، بہت پریشانیوں میں تھی، کچھ مسئلے مسائل تھے میری لائف میں ٹوٹ کے اللہ کی طرف لگی الحمدللہ. کہ پھر ایسی لگی کہ وہ پریشانیاں مجھے بھول گئی. پھر وہی بات نا کہ میں بوند کی تلاش میں تھی اور مجھے سمندر ملے. یہ ہوتا ہے. پتہ ہے کیا، جب ہم اللہ سے جڑتے ہیں نا، تو ایک دفعہ میں بلکہ کسی کو ہنسا رہی تھی کہ میں نے، کیونکہ نوٹس بناتے ہیں نا بہت زیادہ، تو ایک دن میرے کندھے میں بہت درد ہونا شروع ہو گیا. اب مجھے یہ تھا کہ میں نے تو اتنے نوٹس بنانے، تو میں لٹرلی آنیسٹلی رات کو اٹھ کے نا، جیسے کیونکہ وہ بل سا پڑ جاتا ہے، تو آئی واز سٹنگ اینڈ آئی سیڈ میری بات سنو، میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ میں تمہیں انٹرٹین کروں، تم خود ہی سے ٹھیک ہو جاؤ، مجھے صبح نوٹس بنانے. اور اب بلیو کرو، وہ یقین ہوتا ہے نا بندے کا، جیسے کیونکہ میں باقاعدہ سیریسلی ڈانٹ رہی تھی، تو میرا کندھا ٹھیک ہو گیا. I was like, oh my God, ذرا کہ وہ اتنی جو درد ہو رہی تھی، وہ بار بار یوں کر کے پھر نوٹس بنا رہی تھی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ٹھیک کر دیا تھا. تو یقین سے جو کام کرے نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ قبول بھی کر لیتے ہیں. تو یہی بات ہے میم کہ دیکھیں ہم مسلمان ہونے کے ناطے الحمدللہ اللہ تعالیٰ کو جانتے ہیں، الحمدللہ ہر چیز میں شکر ادا کرتے ہیں، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ قرآن سے جڑ کے نہ پھر ہم پہچانتے ہیں کہ وہ پہچان ہمیں ملتی ہے نا، وہ پہچان ملتی ہے نا، کہ میں کہتی ہوں کہ جب سورۃ الفاتحہ کھلی اور الحمدللہ، کیا کہنے اپنے رب کی تعریف. اور ایاک نعبد و ایاک نستعین پر تدبر کرنا، غور و فکر کرنا، تو میں کہتی ہوں کہ بس وہاں پر بھی سوچ بالکل کہ دیکھیں کہ الحمدللہ کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن سے جوڑ دیا الحمدللہ. اور جیسے میں نے آپ کو میں بتایا بھی تھا کہ اپنی پوئٹری کے حوالے سے بھی کہ میں اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت اچھا ذہن دیا تھا الحمدللہ، اور مجھے اللہ تعالیٰ نے ایک پلیٹ فارم بھی دیا اسکول کی صورت میں الحمدللہ. میں بولنے کے اسکل میں سب تھا مجھے، لیکن قرآن سے جڑ کے اور پھر جب میں ادھر آئی اور میری میم جو ہے آسیہ کرن صاحبہ، انہوں نے مجھے جب مزید پالش کیا، تو الحمدللہ دیکھیں کہ میں ضلع راولپنڈی کے ایک ایسے گاؤں کے میں نام لوں تو شاید پنڈی کے لوگ بھی نہیں جانتے ہوں گے کہ اس ایریے میں کوئی ایسا گاؤں ہے. وہاں سے اٹھ کے تو الحمدللہ آج میں اپنی میم عائشہ صاحبہ کے سامنے بیٹھی ہوں، جن کا میں نے پہلا جب وہ سنا تھا نا
پہلا ان کا کلپ، تو میں نے کہا تھا کہ اس بندے کی وجہ سے میرے دل میں یہ اللہ کی محبت اتنی اتری ہے نا، تو جب میرے قرآن کی تکمیل ہوگی تو میں کہوں گی کہ میری ضد ہے یہ، میں یہ دل جس میں قرآن آپ کی وجہ سے اترا، یہ دل میں آپ کے دل کے ساتھ لگانا چاہتی ہوں اور آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ اس سے پہلے یہ دل کس حالت میں تھا، اور جب آپ کی وجہ سے، آپ کے توسط سے اس میں قرآن اترا تو یہ اب کس حالت میں ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت اور زندگی دے۔ تو یہ میری خواہش ہے، اور میں کہتی ہوں کہ اللہ انسان کی ہر خواہش پوری کرتے ہیں، اور مجھے زندگی میں موقع ملے گا انشاءاللہ کہ یا تو حرم کا فین ہوگا اور میں آپ کے گلے لگوں گی، اللہ اکبر۔ اور مجھے امید ہے کہ وہی سین ہوگا، اور اللہ مجھے موقع دیں گے کہ مجھے آپ وہاں ملیں گی اور میں آپ کو گلے لگاؤں گی انشاءاللہ۔ مجھے رب پر امید ہے، پورا یقین، امید نہیں، پورا یقین کہ جو میں ہمیشہ کہتی ہوں نا کہ جس کے ہاتھ میں سیل فون ہے اس تک ہم پہنچ جائیں، کسی بھی طرح سے اللہ کا دین لے کے۔ ابھی میں نئے نئے کورسز اسی لیے کراتی ہوں کہ پتہ نہیں زندگی کا، بس اللہ سبحانہ تعالیٰ اب تو اپنا کام کسی سے بھی کرا لیں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پوری مخلوق ہے، مچھروں سے کام کرا لیتے ہیں جب اللہ نے کرانا ہوتا ہے، تو ہم کیا بے ہماری شک۔ اوقات ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنی سی زندگی میں کام بس کرا دے کہ فخر سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہو سکے کہ یا پاک پروردگار میں کر کے آئی ہوں، آپ قبول کر لیں بس کسی طرح سے اس کو، اور انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ نور کے ممبروں پہ بٹھائیں گے۔ آپ کو پتہ ہے ون آف مائی اسٹوڈنٹ شی سیڈ کہ جب میں نے آپ کو سنا اور میں نے سوچا کہ میں کلاسز لوں تو بہت اس کی فیملی میں ہوگا کچھ ایسا سسٹم کہ انہوں نے کہا کہ پتہ نہیں ان کا فرقہ کیا ہے تو تم کیوں مطلب ایسے کر رہی ہو، تو یہ ہے وہ جو آپ نے کہا نا بھابھی کا کہا آپ کو، لیکن ہر ایک اپنا جو بھی سوچ ہوتی ہے۔ تو شی سیڈ کہ میں بہت اٹینڈ کرنا چاہتی تھی لیکن فیملی کی طرف سے مخالفت تھی، تو کہتی کہ میں نے بڑی اللہ سے دعا کی کہ یا پاک پروردگار مجھے صحیح راستہ دکھا، مجھے نہیں سمجھ آ رہی ہے۔ تو اس نے کہا کہ میں نے پھر خواب میں دیکھا، اور پھر اس نے دیکھا خانہ کعبہ دیکھا، کہتی میں نے آج تک ایسے نہیں خواب میں دیکھا کہ میں سین میں بیٹھی ہوں، خانہ کعبہ میرے سامنے ہے، میں وہاں پہ بیٹھی ہوں۔ کہتی اگلی رو میں نے دیکھا کہ جیسے کوئی بیٹھا ہوا ہے اور آ کے لوگ اس کو مل رہے ہیں، جو بھی اس کا خواب تھا۔ تو شی سیڈ کہ میں نے اٹھ کے میں نے کہا میں دیکھوں یہ کون ہے، تو وہ آپ تھی۔ تو کہتی ہے کہ بیسیکلی اس کا بتانے کا یہ تھا کہ مطلب مجھے سمجھ آ گئی کہ نہیں یہ غلط راستے پہ نہیں چلا رہی ہے مجھے، کیونکہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں نا بیٹا، آئی ڈونٹ نو مطلب وہ کیا سوچتی ہے، میں تو سیدھی سیدھی سی بات کہتی ہوں، سیدھا سیدھا قرآن ہے، سیدھی سیدھی حدیث ہے ہمارے پاس سارا کچھ ہی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس میں کچھ سب بیانہ ہے، کوئی توڑ پھوڑ کے بے شک۔ الفاظ نہیں ہے، ترجمہ میں کہ خود پڑھو نا پتہ چل جائے گا کہ کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے۔ اگر ہم دوسروں سے سن کے صرف کریں گے نا، پھر ہر کوئی اپنا آئیڈیا دوسرے کے دماغ میں ڈال دیتا ہے، جب وہ قرآن ہمارے سامنے کھلا ہوا ہے، ایک میرا رب ہے اور وہ اتنی محبت کرتا ہے کہ وہ اکیلا نہیں چھوڑتا ہم لوگوں کو۔ تو بے اس کے شک۔ لیے جب ہم اس کے راستے میں چلتے ہیں تو یہ اولاد، یہ خامد، یہ کاروبار، یہ جاب، یہ سب اللہ کی عطا ہے، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو نعمتیں دی ہیں نا، یہ ان کا ایک حصہ ہے۔ ہم نعمتوں کو ہی خدا بنا لیتے ہیں، پرابلم یہ ہے۔ تو اس میں پھر وقت گھر کو خدا بنا لیتے، صفائیاں کر کر کے پاگل ہو جاتے ہیں، سجا کے اور کرتی تھی۔ میں تو اپنی اگزامپل دیتی ہوں کہ میری زندگی میں جب تک قرآن نہیں کھلا تھا تو مصروف تو ہونا تھا نا، پھر کہاں پہ ہوتے، پھر ایسے غلط چیزوں میں مصروف ہو کے بڑا شوق ہوتا تھا، چلو اب گھر بھی ایسا تو یہ ایسا تو کپڑے ایسے۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نعمتیں دی ہیں، ان کا استعمال بھی کرنا ہے، ان پہ وقت بھی لگانا ہے، لیکن جس کو قرآن مل جاتا ہے نا، اتنی بڑی نعمت، پھر وہ پرائرٹی وہ ہو جاتی ہے کہ یہ اس سے وقت ملے گا تو پھر دوسرے کو دوں گی، اس سے وقت نہیں ملے گا تو دوسروں کو بھی نہیں دینے والی۔ تو وہ والے حال، اللہ دلوں کے حال جانتا ہے بچہ، اللہ دلوں کے حال جانتا ہے۔ اور بس دعا کرو میرے لیے بھی، میرے بچوں کے لیے بھی، اور بہت دعا کرتی ہوں کہ یا پاک پروردگار ان کو بھی اسی طرح سے سمجھ عطا کر جیسے میرے اسٹوڈنٹ کو آتی ہے نا۔ اتنے پیارے پیارے میسیجز آتے ہیں اسٹوڈنٹس کے، تو جیسے آپ کا جب میسج آیا تھا تو آپ نے وہ ویڈیو میں اسکول بھی اپنا تھوڑا سا دکھایا تھا۔ جی جی بالکل۔ ماریا نے مجھے میسج کیا نا، تو اس نے کہا کہ عائشہ جی پلیز آپ سن لینا،
तो एक वॉइस मैसेज कर दें ताकि मैं उनको भेज दूं, या फिर वो थम्स अप करके भेज देना उनको कि सुन लिया उन्होंने। आई सेड नहीं मारिया, प्लीज इसको कहो कि मंडे को मेरी क्लास के बाद मैं उसको लाइव लूंगी। उसके जो दिल की हालत, आपके लफ्जों में आपके दिल की हालत थी। तो मैंने कहा नहीं, मैं इसको मिलाना चाहती हूँ बाकी स्टूडेंट से भी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला यही लज्जत हर एक को चखा दे। बेशक। और मैं यहाँ पर मैं एक बात कहूंगी कि देखें कि अक्सर जो खवातीन होती हैं ना, वो घर के कामों को अपने ऊपर हैवी कर लेती हैं, अपने बच्चों की पैदाइश और तरबियत को अपने ऊपर हैवी कर लेती हैं, या कोई थोड़ा बहुत भी काम करेंगी ना तो वो कहती है बहुत बर्डन है यार, हमारे पास टाइम नहीं है। मैं कहती हूँ कि ये लफ्ज हम सरासर झूठ बोल रहे होते हैं, कि हम अपने आप को धोखा दे रहे होते हैं कि हम कहते हैं कि अल्लाह के लिए हमारे पास टाइम नहीं है। मेरे अपने मुंह के अल्फाज हैं कि मैं खुद कहा करती थी, अगर मेरे घर में मुझे कोई कहते हैं कि नमाज पाबंदी से पढ़ो, कुरान पढ़ा करो, तो मैं कहती थी मेरा ये काम भी रहता है, मेरा ये काम भी रहता है। लेकिन अब आप यकीन करें कि मेरे काम भी खत्म होते हैं और इतना टाइम होता है कि दिल करता है कि वो सारा टाइम बस कुरान की तरफ लगे, हदीस की तरफ लगे और अल्लाह को राजी करने की तरफ लगे। कि मैं कहती हूँ कि मैं घर वालों को कहती हूँ कि मैं वही शाजिया हूं ना, कि मैं कहती थी टाइम नहीं है, तो अब देखें कि मैं कहती हूँ कि इतना टाइम है कि मैं मतलब जितना भी दीन के मामले में काम कर सकूं अल्हम्दुलिल्लाह मैं कर सकती हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। और मेरी जिंदगी का उस टाइम से लेके और जब तक मेरी जिंदगी है, बस मेरा मकसद रहेगा कि लोगों को कुरान से जोड़ना, और जहां तक मैं खुद पहुंच सकती हूँ वहां तक मैंने जाना, और आगे लोगों को इस चीज को, मैं कहती हूँ कि जब मैं लोगों को देखती हूँ तो मैं कहती हूँ इनको नहीं पता, इन्होंने कभी नहीं खोला कुरान, ये कभी खोले ना तो इन्हें पता चले ना कि कुरान में क्या है। मैं ये कहती हूँ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितनी तड़प होती होगी, हम जैसे आम बंदे तड़प रहे होते हैं कि या अल्लाह ये इसको क्या समझ नहीं आ रही है, ये क्या मैंने 2-3 दफा बताया फिर वैसे की वैसे जैसे होता है अपने दिल के अंदर। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी पूरी रात हमारे लिए दुआएं करते थे, इतने लंबे लंबे क़याम करते थे, रोते थे कि उम्मत को समझ आ जाए, उम्मत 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 करते थे। अल्लाह सुब्हानहू तआला की आयत में भी तो देखिए ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि देखो उनको बस बता दो, उनको मेरा पैगाम दे दो, आगे आगे चलो, आगे आगे चलो। अगर डिप्रेस हो गए ना तो वो काम रुक जाता है। हमें डिप्रेस नहीं होना, हमें बस पता है कि हमने अल्लाह मेरे से राजी है, मैंने ये काम किया, अब नेक्स्ट स्टेप नहीं। मेरा यही होता है, मुझे कई दफा ये डर लगता है कि मेरे सुपरवाइजर ने, जैसे आज भी मैं कह रही थी, उसने मेरा फोन ही ब्लॉक कर देना कि आशीष जी बस कर दे। फिर इतना होता है कि अच्छा ये वाला कोर्स कराना है, ये वाला कोर्स कराना है, इसमें ये बता, सिखा दो लोगों को किसी तरह से। बस इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला हमसे ये काम करवा लें, बस हमसे ये काम करवा लें, क्योंकि बड़ी बात है कि अल्लाह का कलाम दूसरों तक पहुंचा रहे हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला बस कबूल कर ले, आमीन सुम्मा आमीन। आखिर में कुछ कहना चाहती हो बेटा? जी जी मैम, मैं जैसे बताया था मैंने कि मैं पोइट्री भी करती हूँ, तो मैंने एक नज़म लिखी है, तो वो मैं शेयर करूंगी आपके साथ। और इससे पहले मैं अपने जो मेरे देखे, मैं पाकिस्तान की तरफ से आपको सल्यूट पेश करती हूँ, और मेरी पाकिस्तान की जितनी भी स्टूडेंट्स हैं आपके साथ, जितनी भी कोऑर्डिनेटर्स हैं और जितनी भी टीचर्स हैं, उन सब की तरफ से आपके लिए मोहब्बतों भरा सलाम और बहुत प्यार। और खास तौर पर मैम मारिया अकबर साहबा और मेरी मैम आसिया किरण साहबा और मेरी अपनी क्लास की जो स्टूडेंट हैं उन सब की तरफ से खुसूसी, क्योंकि मैं उनके साथ ऐसे हूँ जैसे फैमिली मेंबर होता है ना, ऐसे अल्हम्दुलिल्लाह। तो सबका बहुत बहुत सलाम, बहुत आदाब, बहुत प्यार और मोहब्बतें। तो मैं नज़म अपनी सुनाऊंगी आपको। मेरी मोहब्बत के सिलसिलों में तेरी मोहब्बत का आना या रब, मेरी मोहब्बत के सिलसिलों में तेरी मोहब्बत का आना या रब, मेरे तो हर एक पहलुओं को यकसर बदल दिया है या रब। मेरी मोहब्बत के पहलुओं में, मेरी मोहब्बत के सिलसिलों में तेरी मोहब्बत का आना या रब, मेरे तो हर एक पहलुओं को यकसर बदल दिया है या रब। ये मेरा जुनून है कि तेरी मोहब्बत में, ये मेरा जुनून है कि तेरी मोहब्बत में मैं ऐसे डूबूं कि मुंह न पाऊं। ये मेरा जुनून है कि तेरी मोहब्बत में मैं ऐसे डूबूं कि मुंह न पाऊं। निकल के देखूं तो तेरे सिवा में, निकल के देखूं
तो तेरे सिवा में दुनिया का शोर व गुल ना पाऊं। जो तेरी मोहब्बत में चढ़ गया है, जो तेरी मोहब्बत में चढ़ गया है, वो रंग तो सबसे हसीन तर है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। जो तेरी मोहब्बत में चढ़ गया है, वो रंग तो सबसे हसीन तर है। सुनो ना यार अब, सुनो ना यार अब, तू मेरा सुकून है, मेरी मोहब्बत का ऐसा सतूं है। अब मेरा है वादा, अब तेरी रहूंगी, मेरा है वादा, अब तेरी रहूंगी। मैं जल भी जाऊं, मैं मर भी जाऊं, मैं तेरी हूं यार अब, मैं तेरी हूं यार अब। तेरी मोहब्बत के सब तकाजों पे, तेरी मोहब्बत के सब तकाजों पे मैंने तो जान को वार दिया है। तेरी मोहब्बत के सब तकाजों पे मैंने तो जान को वार दिया है। मेरी मोहब्बत की इल्तिजाएं, मेरी मोहब्बत की इल्तिजाएं मान लेना अब तू भी यार अब। मेरी मोहब्बत की इल्तिजाएं मान लेना अब तू भी यार अब। मैं रो रही थी, मैं तड़प रही थी, मैं रो रही थी, मैं तड़प रही थी, मेरे दुखों को मिटाया तूने। मैं रो रही थी, मैं तड़प रही थी, मेरे दुखों को मिटाया तूने। मुझसे दुनिया भुला के सारी, मुझसे दुनिया भुला के सारी, मुझे अपना बनाया तूने। मेरी मोहब्बत के सिलसिलों में तेरी मोहब्बत का आना यार अब। मेरे तो हर एक पहलुओं को यकसर बदल दिया है यार अब। और इस्तकामत दे मेरा रब मुझे इन चीजों पर। आमीन बेटा। बड़ा खूबसूरत रास्ता है, बड़ा खूबसूरत रास्ता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सबको इसमें चला दे और अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी जिंदगियों को सुकून से भर दे और अपनी मोहब्बत से भर दे। और आखिर में यही दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका हुब्बका व हुब्बा मन युहिब्बुका व हुब्बा अमलन युकर्रिबुनी इला हुब्बिक। आमीन सुम्मा आमीन, आमीन सुम्मा आमीन। मैं कोशिश ऑनेस्टली आपका इंटरव्यू से पहले मैं सोचा था मैंने बिल्कुल नहीं रोना, क्योंकि लास्ट इंटरव्यू में मैं देख रही थी तो, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला की बात हो, रसूल अल्लाह की बात हो तो आंसू पता नहीं कहाँ से निकलते हैं। हालांकि मैं आमतौर पर इतना रोंदू वाली चीज नहीं हूँ कि आंसू निकल आते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला बस कबूल कर ले। वो कहते हैं ना कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अल्लाह की खशियत में एक आंसू जो निकलता है ना, तो वो जमीन पे भी नहीं गिरता कि फरिश्ते उसको थाम लेते हैं। और वो क़यामत के दिन इतना बड़ा होगा कि वो अल्लाह सुब्हानहू तआला उस चेहरे पे दोज़ख की आग भी टच नहीं कर सकती है जिस पे खशियत इलाही से एक आंसू भी गिरा होगा। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला बेटा आपकी मोहब्बत कबूल करे, अल्लाह सुब्हानहू तआला मेरी मोहब्बत भी कबूल करे। हमारे तमाम स्टूडेंट जो हमारे साथ जुड़े हैं, तमाम टीचर्स, तमाम कोऑर्डिनेटर, इतनी प्यारी बच्चियां ऑनेस्टली कहाँ से वक्त निकालती हैं, बगैर किसी के लबैक कह रही होती हैं। एक चीज भी होती है मैं कर देती हूँ, मैं कर देती हूँ, कैसे पूरे लोगों को लेके चल रही हैं। अल्लाह का बड़ा एहसान है, बहुत एहसान है। अल्लाह सुब्हानहू तआला उन सब के एक एक लम्हे को उहद के पहाड़ जितनी बड़ी नेकियों में बदल दे। आमीन बेशक, आमीन सुमा आमीन। ठीक है बच्चे, अब लास्ट में कुछ कहना चाह रहे हो? मैं लास्ट में यही कहूंगी मैम कि जितने भी मुझे इस वक्त सुन रही हैं मेरी बहनें, मैं यही कहूंगी कि देखें, बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि इंसान एक दो चीजों को सुन के तो इधर लग पड़ता है, ठीक है, और फिर मैंने बहुत सारे लोगों को देखा भी है कि इधर लगने के बाद फिर जो है ना वो चेंज होके फिर दोबारा ऐसे रस्तों पर लग पड़े जो कि वो मेरे ख्याल से वापस नहीं होना चाहिए। तो मैं यही कहूंगी कि जब आप अल्लाह से जुड़ जाए ना, तो फिर आप ये कहें कि बस मैंने क्लास ले ली है, मैंने जो ना थोड़ा पढ़ लिया है, तो मैं कहती हूँ कि जो इस्तकामत है ना, हमारी इस्तकामत
وہ کسی بھی سفر میں بہت ضروری ہے ہماری کامیابی کے لیے. کیونکہ اب ہم نے یہ سوچنا ہے کہ جو ہم نے دنیا میں کرنا ہے وہی ہم نے آگے لے کے جانا ہے. جب ہم نے وہ والا غلہ کھولنا ہے تو اس میں سے جو ہم نے کمایا ہوگا, جو ادھر بھیجا ہوگا, اس سے تو وہی نکلے گا. تو ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہماری تو لائف کی سٹارٹنگ ہی ایسی ہونی چاہیے کہ ہمارا ہر عمل ہمارا اس طریقے سے ہو. لیکن پھر بھی حالات واقعات ایسا ہوا کہ الحمدللہ کہ اللہ نے ہمیں وقت دیا کہ ہم اس سے جڑے. تو کہنے کا مقصد میرا یہی ہے کہ جب آپ اس رستے پر آ جائیں تو پھر پیچھے پلٹ کے اس رستے کو مت دیکھیں جسے آپ چھوڑ آئے. اور یہ چیز مت سوچیں کہ میں ایک کلاس سے لگ گیا ہوں تو بس میں نے وہی کلاس کا سبق یاد کرنا ہے. بلکہ دن میں کئی بار قرآن کو کھولیں, پچھلی آیات کو دیکھیں, اگلی آیات کو دیکھیں, جو پڑھ چکے ان پر غور و فکر کریں. تو پھر انشاءاللہ یہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا کہ آپ پلٹ کے پیچھے دیکھیں گے, کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا. اگر رب سے جڑنا ہے تو پھر جیسے دوسری چیزوں کو ویلیو دیتے ہیں اپنی زندگی میں ہم لوگ, تو پھر ہم اپنی قرآن کو ان سے 100% بڑھ کے تو ویلیو دیں کہ اسی سے ہماری زندگی سنورے گی, اسی سے ہمارے بچوں کی زندگی سنورے گی, اسی سے ہمارا گرد و نواح کے ماحول میں تبدیلی آئے گی اور ہمارے گھر کا ماحول اچھا, پرسکون اور خوبصورت ہوگا انشاءاللہ. میں نے تو یہ تجربہ کیا کہ جب میں قرآن سے لگی تو میری نمازوں میں پابندی آئی, میں نے بچوں کو فوکس کیا, میرے گھر کا ماحول میں اتنا بدلا, اتنا کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی. وہ کیا کہتے ہیں نا کہ اگر آپ جھاڑو لے کے گھر سے باہر چلے جائیں اور پوری گلی صاف کر دیں اور اچانک اگر آپ کے گھر میں کوئی آ جائے اور وہاں پر گند کے ڈھیر لگے ہوں تو پھر وہ اچھا نہیں لگتا. سب سے پہلے تو اپنی اصلاح, اپنے گھر کی اصلاح, اپنی اولاد کی اصلاح, اور پھر آپ نکلیں گے جب باہر تو پھر دیکھیں کہ وہ خود بخود وہ جو ہے نا صفائی ہوتی جائے گی انشاءاللہ. میں لاسٹ میں ایک شعر سناؤں گی چھوٹا سا. وہ میں نے لکھا تھا سورۃ البقرہ کی, جب ہم نے وہ کرنی تھی تو اس وقت بھی الحمدللہ پریزنٹیشن مجھے ہی ملی تھی, لیکن رش بہت ہونے کی وجہ سے بہت ہجوم تھا تو مجھے موقع نہیں ملا. تو یہ شعر تو میرے دل کی آواز ہے, تو میں ضرور سناؤں گی آپ کو. یہ میں نے اس ویڈیو میں سنایا تھا لیکن وہ کچھ ٹوٹ پھوٹ گیا تھا. اسکول کا ٹائم تھا تو بچوں نے آنا شروع کیا تو وہ آوازیں دینے لگے تو مجھے وہاں پہ بھول گیا. تو ابھی جو ہے نا میں آپ کو سناؤں گی کہ چنا ہے جب سے اس نے اپنی راہ کے لیے, چنا ہے جب سے اس نے اپنی راہ کے لیے, بھول گئی ساری دنیا کی راہیں ہم کو. اللہ اکبر, ماشاءاللہ ماشاءاللہ, لا قوت الا باللہ. بیٹا اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں بھی نظر بد سے بچائے اور آخری سانس تک اسی سفر پہ چلتے رہو خوشیوں کے ساتھ. اللہ تعالیٰ تمہارے بچوں کو, تمہارے خامن کو تمہاری آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے اور تمہیں ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. آمین. انشاءاللہ جنت میں ملاقات ہوگی. ٹھیک ہے انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ. وہ آپ کہتی ہیں نا نور کے ممبر پہ بیٹھے ہوں گے. بالکل انشاءاللہ بیٹھی. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے پہلے سودے تو کر لیے نا, بک تو گئے ہیں, ہم نے بیچ دیا اپنے آپ کو. آج کے سبق میں تھا نا کہ وہ تعریفون فی وجوہہم والی جو آیت میں نے پڑھی تھی کہ پہچانیں گے, نور کے ممبر میں بیٹھے پہچانیں گے یہ وہ بیٹھی ہے, یہ وہ بیٹھی ہے, پوری کلاس کے ساتھ انشاءاللہ. اوکے جی, اب بس انشاءاللہ اجازت چاہتے ہیں کیونکہ میرا خیال ہے پاکستان میں بھی اور انڈیا میں بھی سونے کا وقت ہو گیا لوگوں کا. تو بس اللہ سے دعا کریں جی, اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سب کو استقامت دے دے اور ہم اپنی زندگی کے دائرے میں جو ہم نے کام کرنا ہے نا, ہم بالکل ٹاپ پہ وہ کام کر کے جائے کہ لوگ تو یاد کرے نہ کرے کوئی بات نہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے ہم سرخرو ہو جائے کہ ہم اپنا پورا مشن کمپلیٹ کر کے آئے ہیں. اللہ جی تو انشاءاللہ بہت کم لوگ ہوتے ہیں بیٹا پوری کلاس میں, فرسٹ ایک ہی ہوتا ہے, سیکنڈ تھرڈ تو باقی اپنی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ جس کو توفیق دے دے لیڈ کرنے کی تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے راستے اور بھی آسان کر دے. آمین سم آمین. اور میں کیونکہ ایز اے ٹیچر بھی پڑھا رہی ہوں اور اس طریقے سے بھی پڑھا رہی ہوں اور میں کچھ اور کورسز بھی کر رہی ہوں, اور میری دلی خواہش ہے کہ میں آپ کے گروپ کے ساتھ میری تکمیل ہو تو میں ایز اے ٹیچر بھی چلوں, کیونکہ میں آلریڈی چل بھی رہی ہوں الحمدللہ. تو جب کبھی میرا نام آیا تو مجھے موقع ضرور دیجیے گا, اور میں پھر چلنا چاہتی ہوں کہ میں بتاؤں گی سب کو کہ یہ میں آپ کا لگایا وہ بیج ہوں اور پودا ہوں, پھر تناور درخت ہوں, اور پھر دوسروں کو چھاؤں دینے والا ہوں الحمدللہ. اللہ بیٹا انشاءاللہ
ایک دوسرے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں صدقہ جاریہ بنائے. اسی طرح سے بس اپنے اپنے کام کرتے جائیں گے اور آگے بڑھتے جائیں گے. ٹھیک ہے جی, انشاءاللہ دیجیے. سننے والے بھی الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بھی جزائے خیر عطا کرے, اور بعد میں بھی جو لوگ سنیں گے انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو لوگوں کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے, کہ آپ کو سن کے, آپ کو دیکھ کے جن کی زندگیاں بدلیں گی اللہ سبحانہ تعالیٰ. دیکھو نا, آپ نے تو قیامت تک کے لیے یہ بھی پودا ایک اور لگا دیا نا. تو ٹھیک ہے بیٹا, انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات بھی ہوگی, بات بھی ہوگی. اب اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ بھی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ یہ چینل آپ کے لیے، میرے لیے، آپ کے اور میرے والدین کے لیے، میرے سبسکرائبر ویورز جو ویڈیو کو لائک کرتے ہیں، کومنٹ کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، ویڈیو کو سنتے ہیں اور اس کے اوپر عمل کرتے ہیں، ہم سب کے لیے صدقہ جاریہ ہے. دین کی تبلیغ میں ہمارا ساتھ دیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اپنے لیے صدقہ جاریہ بنائیں. اللہ تعالی ہمیں باعمل، پکا، سچا مومن، مسلمان، نمازی بنا دے.